So let's revise the concepts, the basic concepts. So it all starts from where? इस्लाम हमें क्या कहता है? देखिए इस्लाम हमें क्या विजन दे रहा है. छोड़ो पैसे कमाना सेकेंडरी है, अल्लाह दे देगा, कैरियर बनाना सेकेंडरी है, वो भी हो जाएगा, ये चीजें चलती रहती हैं. लेकिन तुम्हारी फर्स्ट प्रायोरिटी एज अ फैमिली क्या है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं सूरह तहरीम में आयत नंबर 6 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा. ए लोगों जो ईमान लाए हो, बचा लो अपने आप को और अपने फैमिली को, बचा लो उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है. दिस इज द इस्लामिक विजन. आज से ये विजन हमें अपनी लाइफ में लाना होगा कि दिस इज आवर फर्स्ट प्रायोरिटी, आखिरा ओरिएंटेड. दिस लाइफ ऑफ दिस वर्ल्ड इज जस्ट टेम्पररी. आजमाइशें आएंगी इसमें, अल्लाह विल टेस्ट अस थ्रू फियर्स, अल्लाह विल टेस्ट अस थ्रू लॉस ऑफ लाइव्स वगैरह वगैरह. But as long as the ultimate vision is there, as long as you as a family are trying your best to save yourself and your family from the hellfire, Allah maaf kare. So that's a good vision and you are on the right track. So this is the first thing to revise as a generation. Secondly, Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. देखो अल्लाह ने जिंदगी और मौत इसलिए नहीं बनाई कि चीजें इकट्ठे करो. Alhaakumut takassur hatta zurtumul maqabir. Mutual rivalry in worldly wealth has diverted them. Hatta zurtumul maqabir, until they reach the graves. Then they will know. Yes, then they will know. तो अल्लाह हमारे कॉन्सेप्ट ठीक कर रहा है. आज के कंज्यूमरिज्म के दौर में, कैपिटलिज्म के दौर में, आज के ग्लैमर के दौर में हर किसी को शौक है एविडेंट होने का, हर किसी को शौक है चीजें दिखाने का, हर किसी को शौक है विजिबिलिटी का. अल्लाह हमारे कॉन्सेप्ट रिवाइज करवा रहा है कि नहीं, ये तुम्हारा मकसद नहीं था. तुम्हारा मकसद था कि एहसन अमल करके दिखाओ. तुम्हारा मकसद था कि बुराइयों के बावजूद खड़े होकर दिखाओ. तुम्हारा मकसद था मुश्किलात के बावजूद लड़के दिखाओ. तुम्हारा मकसद था कि एक्सीलेंस के साथ चलो, एहसान के साथ चलो. दैट इज द ब्यूटीफुल पर्पस ऑफ लाइफ. किसी भी आप फील्ड में जाएं, कुछ भी करें, शादी करें, व्हाटएवर, इस आयत को जो है वो अपने जहन में, अपने दिल में बिठा लें, नक्श कर लें अपने दिल में कि जिंदगी का मकसद असल में है क्या. एंड देन हमारे कॉन्सेप्ट अल्लाह रिवाइज करवाता है सूरह कहफ में. फितनों का इलाज है सूरह कहफ में, दजाली फितना स्पेशली, उसकी आयत है. अल्लाह वो स्टोरी सुनाने के बाद ये आयत जो है उसमें आती है. कौन सी स्टोरी? द मैन विद 2 गार्डन्स. 2 लोग थे जिनके बागात थे, उनमें से एक एरोगेंट था, उसमें से एक मटीरियलिस्टिक था, एक्सट्रीमली मटीरियलिस्टिक. उसने कहा कि मैं नहीं समझता आखिरत आएगी, आएगी भी तो अल्लाह मुझे इससे ज्यादा दे देगा. वो स्टोरी सुनाने के बाद अल्लाह कोट करते हैं, अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला. वेल्थ एंड चिल्ड्रन आर बट एडोनमेंट ऑफ द वर्ल्डली लाइफ. जीनत है दुनिया की, जीनत है, मकसद नहीं है. This is not the purpose. This is just an adornment. This is just for your enjoyment. This is just for a short stay. लेकिन एक और विजन हमें अल्लाह के नबी ने दिया, हदीस में आपको सुनाता हूँ. बट असल में क्या चीज मैटर करती है? वल बाकियातुस सालिहात, बट द एंड्यूरिंग गुड डीड्स, अमल साले, वो है जो तुम्हारे रब के यहाँ खैर पाएंगे, वो है जो जिनका तुम्हें रिवॉर्ड किया जाएगा. वो विजन बनाओ, वो करो. दुनिया के पीछे पागल मत हो जाओ. मत अपने बच्चों को कैपिटलिस्ट बनाओ. मत अपने बच्चों को जो है दुनिया का वर्शिपर बनाओ. अपने बच्चों को अल्लाह का वर्शिपर बनाओ. अपने बच्चों को वैल्यू सिखाओ, आसन अमला सिखाओ. और फिर देखिए कितना खूबसूरत विजन हमारे नबी ने दिया. जब एक ह्यूमन बीइंग की डेथ होती है, when the human being dies, his deeds except for 3, everything comes to an end except for 3. Ongoing charity, what a vision. Beneficial knowledge, again कितनी खूबसूरत नसीहत हमारे नबी हमें कह रहे हैं. नॉलेज हासिल करो, किसी को पढ़ा दो, कुछ शेयर कर लो, ताकि क़यामत तुम्हारा सदका जारिया है. नंबर 3, a righteous child who prays for him or her. एक नेक बच्चा जो तुम्हारे लिए दुआएं करे तुम्हारे मरने के बाद. What a great vision that is. Brothers and sisters, concepts रिवाइज होने वाले हैं. हमें नहीं समझ आ रही हम क्या हैं. हम आधे मुसलमान हैं, आधे कैपिटलिस्ट हैं, या हम आधे मुसलमान हैं, आधी फेमिनिस्ट हैं, या आधे मुसलमान हैं, आधे लिबरल हैं. हमें नहीं समझ आ रही कि हमने क्या फॉलो करना है, क्या करना है. What's the right track? It all starts from revising the concepts. फितरा, जब तक इंसान फितरत पे है उसके मामला ठीक चलेंगे. दिस इज द रूल ऑफ अल्लाह. फितरत क्या है? मर्द का एक रोल है, अल्लाह ने उसकी फितरत में डाला, एक्सटर्नल रोल है, एक्सटर्नल. औरत का क्या रोल है? इंटरनल, फितरत में है उसकी. अल्लाह ने क्लियरली जेंडर रोल्स डिफाइन किए. बाकी शी कैन हैव एस्पिरेशंस, शी कैन डू व्हाटएवर शी वांट्स, एज लॉन्ग एज द रोल्स डिफाइंड बाय इस्लाम आर नॉट बीइंग कॉम्प्रोमाइज्ड, एज लॉन्ग एज फितरा पे चल रहा है फैमिली स्ट्रक्चर, इंशाल्लाह एवरीथिंग विल बी फाइन. और इस वक्त हमारी फितरत जो है वो हिट हुई है. एंड व्हाट इज द फितरा? प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर कोई तुम में से चरवाहा है. और सबसे पहले खामत को कहा, मर्द कव्वाम है. कव्वाम को जिम्मेदार होना चाहिए. कव्वाम को वीकनेस सूट नहीं करती है. कव्वाम बने. उमर बिन खत्ताब कहते हैं कितना अजीब है वो शख्स, यानी अजब है उस शख्स पे, तारीफ कर रहे हैं, अजब है उस शख्स पे जो अपने घर वालों के साथ बच्चों की तरह है, अपनी वाइफ के साथ बच्चों की तरह है, लेकिन जब शी नीड्स हिम ही इज अ मैन. जब उसकी जरूरत पड़ती है तो वो मर्द है. बी अ मैन. वी डोंट नीड बेबीज. वी डोंट नीड यू टू बी प्लेइंग PlayStation 5 इवन आफ्टर हैविंग 4 kids. कभी कभी खेल सकते हैं, लेकिन ऑब्वियसली वी डोंट वांट दैट. सो अल्लाह के नबी ने विजन सेट किया कि तुम में से हर कोई चरवाहा है, खामत चरवाहा है. खामत जिम्मेदार है अपनी फैमिली का, औरत जिम्मेदार है अपनी घर की, औरत जिम्मेदार है अपनी फैमिली की हिफाजत करने की,
اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی, اور مرد کا بھی رول ہے ڈیفینیٹلی. سروینٹ گارڈین ہے پراپرٹی کا ماسٹر کے, اس لیے نو ڈاؤٹ ایوری ون آف یو از اے شیفرڈ. پلیز شیفرڈ بنیے, ذمہ داریوں کا احساس کیجیے. میرج از ناٹ آل اباؤٹ ہیپینس. موسٹ آف اس وی ڈو میرج بیکاز وی وانٹ ٹو چیز ہیپینس. ہیپینس ملے گی, ہیپینس ملے گی. ہیپینس از جسٹ اے بائی پروڈکٹ آف دا ویژن. اگر وہ ویژن سے میرج ہوگی تو انشاءاللہ ہیپینس بھی آئے گی, اللہ کی طرف سے آئے گی. اور وہ ویژن یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, رسپانسبلٹی. میرج از آل اباؤٹ رسپانسبلٹی. پھر عائشہ رضی اللہ عنہا کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, the best of you are those who are the best to their families and I am the best to my family. میں بھائیوں سے بہت سخت بات کرنے لگا. میرے بھائیوں, I have zero respect for a man who is good to everyone else, but at home he is the worst person. With wife he is the worst person. With children he is the worst person. With parents he is the worst person. Zero respect. It cancels everything. اور یہی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہے. آئی انڈرسٹینڈ آپ لوگ تھکے ہوتے ہیں, آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ پہ اتنا پریشر نہیں ڈالنا چاہیے. پریکٹیکلی اسپیکنگ ہم بیلنس کی بات کرتے ہیں نا, عورتوں کو بھی سمجھنا چاہیے. بٹ پلیز جو بھی ہے, وٹ ایور یو آر گوئنگ تھرو, اس ٹائم پہ یو نیڈ ٹو شو اسٹرینتھ. یو نیڈ ٹو بی گڈ ٹو یور فیملی. یو نیڈ ٹو ہیو گڈ اخلاق ود یور فیملی. دس از وٹ ڈیفائنز یو ایز اے قوام. پلیز ٹیک موٹیویشن فرام دس حدیث. پھر یہ حدیث سنیے کہ وہب بن جابر وہ کہتے ہیں کہ the client of Abdullah bin Amr رضی اللہ تعالیٰ عنہ said to him, I intend to reside this month by the sacred house in Jerusalem. Abdullah said to him, have you left your family with enough to sustain themselves? He said, no. Abdullah said, return to your family and leave them with enough to sustain themselves. For I heard the messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam say, it is enough sin for a man to neglect those under his care. Allahu Akbar. It's a sin to neglect those under his care. اب دیکھیں بیلنس کیا ہے. بیلنس یہ ہے کہ آپ خود اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں, اور خواتین سے گزارش ہے کہ ایسی حدیث کو تانے مار کے اپنے ہسبینڈس کو نہ سنائیے. ہوتا یہ ہے کہ وہ دیکھیں نا, بات ٹھیک ہوتی ہے, ٹون ٹھیک نہیں ہوتی ہے. جب ٹون ٹھیک نہیں ہے تو وہ مرد ہے نا, وہ اس کی ایگو انکار کر دے گی اس چیز کی. تو بیلنس شوڈ بی دیئر. یہ میں صرف بھائیوں کو ڈانٹنے کے لیے سنا رہا ہوں. اوکے, دین ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, یہ سب کے لیے ہے, نوجوانوں کے لیے, بچوں کے لیے, ایوری ون آؤٹ ہیئر. لرن یور لینیجز. وائی؟ ٹو سولیڈیفائی یور فیملی ٹائز. اپنی لینیج بتایا کریں اپنے بچوں کو, اپنے بزرگوں سے متعارف کروایا کریں انہیں. دے شوڈ ہیو سم ون ٹو لک اپ ٹو. And then verily keeping family ties causes love among the kinship, enriches the wealth and increases the lifespan. سبحان اللہ, کتنے اس کے اثرات ہیں زندگی پہ. کتنا شارٹ کٹ اسلام ہمیں بتا رہا ہے. تم نے لائف سپین انکریز کرنا ہے, اپنی فیملی ٹائز کو مضبوط کرو, صلہ رحمی کرو. یقین کریں بردرز اینڈ سسٹرز, تین طرح کے لوگ میں نے دیکھے ہیں پرسنلی, بہت کلوز ریلیشن ہے میرا ایسے لوگوں کے ساتھ. میرے کزنز ہو سکتے ہیں, دوست ہو سکتے ہیں, جن کو میں نے لائف کی ہر فیلڈ میں سکسیسفل دیکھا ہے. نمبر 1, لوگوں کے ساتھ نرمی سے بات کرنے والا, انتہائی نرم انسان, کسی کو دکھ نہ دینے والا. نمبر 2, رشتہ داروں کو, غریب رشتہ داروں کی مدد کرنے والا, مساکین رشتہ داروں کی مدد کرنے والا, ان کو پوچھنے والا. نمبر 3, باپ کی عزت کرنے والا. آئی نو ماں کے حوالے سے بہت حدیث ہیں, لیکن میں نے جو پرسنلی دیکھا ہے, باپ کی عزت کرنے والا, باپ کے ساتھ ریسپیکٹفلی بات کرنے والا. آئی ہیو سین دیم آن ٹاپ, میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. یہ حدیث, آئی ایم سرٹنلی امیزڈ دیٹ اے مین کین بی ود ہز فیملی لائک اے چائلڈ. عمر بن الخطاب کہہ رہے ہیں, بٹ if he is called forth, he is found to be a true man. And then یہ حدیث کو اپنی زندگی کا پرپس بنا لیجیے. بیہیویئرل سائنسز کیا کہتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا بتاتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی عقبہ کو, او عقبہ, ریکنسائل ود whoever cuts you off, give to whoever deprives you and forgive whoever wrongs you. اس ویژن کے ساتھ فیملی سیٹ ہونی چاہیے, اس ویژن کے ساتھ فیملی بننی چاہیے. خامدوں کو بھی معاف کرنا چاہیے, عورت کو بھی معاف کرنا چاہیے, اپنے خامد کو ریکنسائل کرنا چاہیے اپنے ان لاز کے ساتھ, نو میٹر وٹ. آئی نو دیر از اے لاٹ آف ٹاکسٹی, دین اجازت بھی دیتا ہے ٹاکسک لوگوں سے دور ہونے کی, لیکن کوشش کی جائے کہ خیر کا معاملہ کیا جائے اور خیر خواہی کے ساتھ ان کے ساتھ چلا جائے. جسٹ ٹو کنکلوڈ بردرز اینڈ سسٹرز, اس کو چھاپ لیں اپنے دل میں, اس تصویر کو. A beautiful picture and you can see ایک ٹرائنگل ہے, اور دکھایا یہ ہوا ہے کہ ہسبینڈ اور وائف جیسے جیسے اللہ کے قریب ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں. So this should be our ultimate vision. اور میں آپ کو یہاں پہ I guess امام شافعی کا کوٹ ہے, امام احمد بن حنبل کا, بہرحال one of the imams, he said کہ جب بھی میری وائف سے میرا کوئی جھگڑا ہوتا ہے, کوئی انبن ہوتی ہے, تو میں فوراً سمجھ جاتا ہوں کہ ضرور اللہ سے میرا کوئی تعلق خراب ہوا ہے, ضرور میرے تقوی میں کوئی کمی آ رہی ہے. تو وہ ہر چیز کو اللہ کے ساتھ ریلیشن شپ سے تشبیہ دیتے تھے. اس لیے دس از دا سمپل ویژن, کچھ بھی نہ کریں, سمپلی اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کریں اور اللہ کے حکم کے مطابق چلنے کی کوشش کریں, اور جو نیچرل ورلڈ آرڈر ہے اللہ کا, جو فطرہ میں ڈیفائنڈ ہے ورلڈ آرڈر, اس کو فالو کرنے کی پوری کوشش کیجیے. وی ڈونٹ نیڈ اینی ازم اور اسکزم, اسلام از انف فار اس انشاءاللہ. سو میری دعائیں بردرز اینڈ سسٹرز آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. پلیز ایک دوسرے کو فورگیو کریں, اپنے ڈفرینسز کو ریزالو کریں, اور اپنے بچوں کو ٹائم دیں. جتنے ہمارے پاس پرابلمز آتے ہیں, یقین کیجیے کاؤنسلنگ کیسز جب ہم ایکسپلور کرتے ہیں, روٹ کاز کی طرف جاتے ہیں, ان بچوں کی فیملی ویک ہوتی ہے, ان کے پیرنٹس کا ریلیشن شپ ویک ہوتا ہے, یا وہ انہیں ٹائم نہیں دے رہے ہوتے, یہ کور ریزن ہوتی ہے. اس لیے پلیز اپنے بچوں کو ٹائم دیجیے. بردرز, اگر آپ کی وائف آپ کے پیچھے پڑ جاتی نماز پڑھیں یا اپنے آپ کو سیدھا کریں, تو شی از اے گریٹ وائف, ریسپیکٹ ہر, ڈونٹ اسکالڈ ہر, ڈونٹ اگنور ہر. اسی طرح بردرز اگر کچھ اپنی وائف کو کہتے ہیں, ایز لانگ ایز اٹس اے گڈ ایڈوائس اکارڈنگ ٹو شریعہ,
پلیز ایکٹ آن اٹ. ان کی بھی قدر کیجیے. ایسے ہسبینڈ اور ایسی وائفس کی آج کل بہت کمی ہے. اس ویژن کے ساتھ زندگی گزاری ہے. میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ. اللہ آپ سب کو فتنوں سے ہر